अस्सलाम वालेकुम। आज हम जो हिकायत है उसका मुताला करेंगे। वो है खुदिस्तान के घर। तो चले आए पहले हिकायत पढ़ लेते हैं। खुदिस्तान के घर। खुदिस्तान एक रियासत है जिसमें हुकूमत ने खबरदार कर रखा है कि घरों के नक्शे एक ख़ास तर्ज अमल पर होंगे। जिन घरों की कंस्ट्रक्शन मंजूर शुदा नक्शे के मुताबिक नहीं होगी, इन घरों को कंप्लीशन सर्टिफिकेट नहीं दिया जाएगा। एक घर के मेयारी नक्शा क्या होना चाहिए, इस पर बहुत बहस हुई और फिर सोच विचार के बाद एक बुनियादी नक्शा बनाया गया। ये नक्शा रियासत के तमाम घरों के लिए बतौर रेफरेंस इस्तेमाल होगा। इस नक्शे में लाजमी करार दिया गया कि घर के पिछले कमरों और दाखिली गेट के दरमियान एक ख़ास फासला होना चाहिए। दाखिली गेट एक कुशादा सहन में खुलेगा। आने वाला कोई भी शख्स पहले सहन में दाखिल होगा, फिर सहन अबूर करके कमरों के आगे बने बरामदे तक पहुंचेगा और फिर बरामदे से गुजरकर पिछले कमरों के दरवाजे तक आएगा। यूं पिछले कमरे तक पहुंचने के लिए 4 रुकावटें थीं: दाखिली गेट, कुशादा सहन, बरामदा और पिछले कमरे का दरवाज़ा। इन तमाम मदारिज से गुजर कर ही कोई शख्स पिछले कमरे तक पहुंच सकेगा। रियासत खुदिस्तान के तमाम लोगों ने इस नक्शे को खूब सराहा, क्योंकि वो समझ गए थे कि ये नक्शा इनको घर में दाखिल होने वाली किसी नागहानी चीज़ से तहफ़्फ़ुज़ फराहम करता था या करेगा। दाखिली गेट और पिछले कमरे के दरमियान वाली रुकावटें इनके लिए फासले का एहतमाम करती थीं और ये फासला सुकून का बाहिस था। मतलब दाखिली गेट और पिछले कमरे के दरमियान वाली जो रुकावटें हैं, मतलब सहन हो गया या बाकी चीज़ें, तो वो उनके लिए एक सुकून का बायस थी। मतलब उनको इत्मीनान था कि सिक्योरिटी मौजूद है। खुदिस्तान एक इंसानी शख्सियत है, इसके अंदर इशारे हैं। दाखिली गेट एहसासात और जज्बात के दाखिले की जगह। दाखिली गेट और पिछले कमरे का फासला, शख्सियत का ज़र्फ़। और पिछला कमरा जो है वो मरकज़ी शऊर, शख्सियत का मरकज़ है। मतलब ये इंसान का बेसिक जो पिछला कमरा है उसमें दाखिल होना है। और दाखिली गेट जो है वो एहसासात और जज्बात है। जब तक इंसान ये दाखिली एहसासात और जज्बात को नहीं समझेगा तो अंदर दाखिल नहीं हो सकता। और जो फासला है वो ज़र्फ़ है। तो इसमें जो इसके अंदर जो मुझे सॉरी इसके अंदर जो मुझे नज़र आ रहा है वो कि मतलब है जो एक रियासत है, जो खुदिस्तान जो है वो बेसिकली इंसान की शख्सियत है। और उसके मुताबिक जो डिज़ाइनर है जिसने ये डिज़ाइन की है, तो उसने ये करार दिया है कि तुमने ये चीज़ें अबूर करके वहाँ पे दाखिली गेट में जाना है, सॉरी पिछले कमरे में जाना है, जो कि इंसान का बेसिक फंक्शन है। जहाँ पे इस प्लैनेट पे आने का या इस जिस्म में बॉडी में आने का उसने ये चीज़ें अबूर करनी है। तो जो दाखिली गेट है उसके अंदर जो है एहसासात और जज्बात की जगह है। मतलब जब एहसास बेदार होगा तो हम उसके अंदर दाखिल हो सकेंगे। ठीक है। तो और ज़र्फ़ जो है वो रिक्वायरमेंट है, जो फासला है पिछले गेट में और जो दाखिली गेट में और उसके जो फासला है वो शख्सियत का ज़र्फ़ है। अब ज़र्फ़ क्या चीज़ है? जब इंसान को एहसासात और जज्बात का अदराक हो जाए, वो अंदर उसके अंदर दाखिल हो जाए, तो फिर वो ज़र्फ़ शायद बर्दाश्त है या इस तरह की चीज़ है। मतलब है मुझे एक शेर
بچپن سے یاد ہے کہیں پڑھا تھا کہ کہہ رہا ہے شور دریا سمندر کے سکوت سے، کہہ رہا ہے شور دریا سمندر کے سکوت سے، جس کا جتنا ظرف ہے وہ اتنا خاموش ہے۔ مطلب جو دریا ہے وہ چھوٹی سی جگہ سے گزرتا ہے اور وہ شور مچاتا رہتا ہے، تو مطلب اب وہ سمندر سے کہہ رہا ہے، کہہ رہا ہے شور دریا سمندر کے سکوت سے کہ جس کا جتنا ظرف ہے وہ اتنا خاموش ہے۔ مطلب ظرف جو ہے یہ میرا خیال ہے برداشت کو کہتے ہیں، یا ایک انتظار کو کہتے ہیں، ایک صبر کو شاید کہتے ہیں، کہ ظرف کا ہونا بھی لازمی ہے۔ وہ جو فاصلہ ہے گیٹ کے درمیان، جو داخلی گیٹ اور پچھلے کمرے کا جو فاصلہ ہے وہ ظرف ہے۔ اگر احساسات اگر آپ کے پاس آ جائیں اور پھر ظرف آ جائے تو پھر آپ پچھلے کمرے تک جا سکتے ہیں، لیکن سب سے پہلا جو ٹریگر ہے وہ احساسات ہے۔ احساسات جو ہے وہ ایک شاید خودی کا احساس ہے، یا ایک میرا خیال ہے خودی کا ہی احساس ہے، ٹھیک ہے۔ جب وہ خودی کا احساس ہو جائے، جذبات، انسان اپنے جذبات کو سمجھ لے، اپنی کمزوریوں کو، اپنی طاقتوں کو، پھر اگر اس کے اوپر صبر سے کام کرتا رہے تو شاید وہ پچھلے کمرے تک جا سکتا ہے۔ لیکن بعض لوگ جو ہیں وہ ہم میں سے کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں جو کہ ساری عمر جو ہے اسی کے اندر گزار دیتے ہیں، گیٹ کے باہر ہی گزار دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ان کو جذبات، احساسات، اپنا ادراک ہی نہیں ہوتا، پھر وہ ان کے اندر ضرب بھی نہیں ہوتا، وہ صرف اپنی انسٹنکٹس جو ہیں ان کو ہی فالو کرتے ہیں۔ ابھی اینیملز، جو جانور ہیں اور جو انسان ہیں، اس کے اندر فرق یہ ہوتا ہے کہ اینیمل جو ہے وہ اس کے اندر ان بلٹ کوالٹی ہوتی ہے جو کہ ہمارے اندر بھی ہے، لیکن ہمارے اندر ایک ایکسٹرا کوالٹی بھی ہے کہ جو ہم ان بلٹ کوالٹیز ہیں ان کو ہم چینج بھی کر سکتے ہیں، اور ہماری جو ان بلٹ کوالٹیز آتی ہیں وہ ہماری مرضی سے ہمارے اندر نہیں آتی، وہ ہمارا معاشرہ دیتا ہے، ہمارے والدین ہیں، ہمارے ٹیچر ہیں، ہمارے دوست ہیں، رشتہ دار ہیں، وہ سارے ہمیں بتاتے ہیں یہ اچھا ہے، یہ برا ہے، تم یہ کر لو، وہ کر لو، ٹھیک ہے۔ تو وہ ہمیں ٹریننگ کر رہے ہوتے ہیں، ہماری اپنی ان پٹ نہیں ہوتی اس میں، ٹھیک ہے۔ جس وقت ہمیں اپنا احساس ہو جائے، اپنا شعور بیدار ہو جائے، اور پھر ہم اپنے اوپر کام کریں، اپنی شخصیت کو ایک مطلب ہے اس کو نکھاریں، اس کے اندر سے نفرت ختم کریں، حسد ختم کریں، لالچ ختم کریں، اور ہم مطلب اس کے اوپر کام کریں اور ظرف کے ساتھ کام کریں۔ اگر شخصیت کا احساس اور جذبات اگر آج بیدار ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، ہو سکتا ہے کہ اس کو ڈیولپ کرنے میں 20 سال لگ جائیں، 10 سال لگ جائیں، 5 سال، لیکن ایک سفر میں انسان چلتا جاتا ہے، ایک چیز ایک ٹائم پہ، یا بہت ساری چیزیں بھی ساتھ ساتھ ہم لے کے چل سکتے ہیں۔ تو بس میرے ذہن میں یہی ہے کہ جو خودستان ہے یہ خودی کا ایک سفر ہے، اور اس کی ریاست ہے، اس کا ایک کرائٹیریا ہے جو کہ مختلف مذاہب میں دیا گیا ہے کہ آپ نے یہ چیزیں کرنی ہے۔ سیلف اویئرنیس سے سیلف لیسنس کا سفر کرنا ہے، مطلب پہلے خودی کا احساس ہو، پھر وہ خودی کو مطلب ہے جو انا ہے اس کو ختم کریں گے تو دوسری انا کو جگہ دیں گے وہ آنے کے لیے، اور جو دوسری انا ہوگی وہ دوسروں کے لیے محبت کا پیغام ہوگی، یا اس طرح کا اس کا مطلب ہے پیغام ہوگا۔ بہرحال میری سمجھ میں تو جو آیا ہے میں نے اس کو بیان کر دیا ہے۔ میرے حساب سے جو خودی کا جو سفر ہے یہ ہر بندے کے لیے لازم ہے، اور اللہ کرے کہ یہ کتاب جو ہے لوگوں کے لیے باعث ہدایت بنے، مختلف کہانیوں کے ذریعے ایک بڑا اچھا پیغام سینٹرل جو کہ ہیومن نیچر کے ساتھ ہے وہ دیا گیا ہے۔ تو چلیں اپنا خیال رکھیے گا، پھر انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔